नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं हमारा ये ख़ास प्रोग्राम उर्स सैयद सालार मसूद गाजी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि बहराइच उत्तर प्रदेश में मनाया जा रहा है। इस साल 1019वां उर्स मनाया जा रहा है। इस उर्स में हर साल लाखों अक़ीदतमंद वहाँ पर आकर अपनी हाज़िरी देते हैं और बहराइच में हमारे नुमाइंदे तारिक कमर मौजूद हैं, जो वहाँ के लोगों से, वहाँ के इंतज़ामिया से बात कर रहे हैं और वहाँ के रूह परवर मनाजिर दिखा रहे हैं। तो एक बार सीधे आपको बहराइच ऐसे मनाजिर हमारे सामने आए हैं। जाहिर है कि ये 1019वां उर्स और जिसमें शरीक होने के लिए पूरी दुनिया से ज़ायरीन यहाँ तशरीफ़ ला रहे हैं, अपनी अक़ीदतों और मोहब्बतों के नजराने पेश कर रहे हैं। मरकज़ इत्तफ़ाक़ है, मरकज़ इत्तेहाद है, मरकज़ इंसानियत है। और देखिए, एक तरगीब, एक तहरीक जो कि ऐसे मकामात से, मुबारक आस्थानों से मिलनी चाहिए, उसका एक बड़ा खूबसूरत सिलसिला इस दरगाह मुबारक से, इस आस्थान मुबारक से सदियों से जारी है। और इस फैज़ को हासिल करने के लिए पूरी दुनिया से, कई ममालिक से और बिलखुसूस हिंदुस्तान के मुख्तलिफ खित्तों, रियासतों से लोग यहाँ तशरीफ़ ला रहे हैं। तो ये बड़ा खुशगवार मौका है। और इस खुशगवार मौके पर आइए हम जमील साहब से बात करते हैं। जमील साहब इसके बाकायदा रुकन भी हैं दरगाह कमेटी के, और कई ऐसी तंजीमें हैं बार एसोसिएशन समेत जिनकी के बहुत जिम्मेदार रुकन की हैसियत से खूबसूरत फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। तो आइए उनसे बात करते हैं। जमील साहब, जो मुल्क के हालात हैं उसमें हमेशा से ऐसे यूं तो आस्थानों की बड़ी अहमियत रही है जहां से इत्तफाक के पैगामात की तरसील को यकीनी बनाया गया है, लेकिन मौजूदा अहद जिसे बहुत से लोग नफरत के अहद से ताबीर कर रहे हैं, उसमें किस हद तक आप लोगों की ज़रूरतें बढ़ जाती हैं, उस मिशन की ज़रूरतें बढ़ जाती हैं जो इत्तफाक का मिशन है, इत्तेहाद का मिशन है, कौमी यकजहती का मिशन है, भाईचारे का मिशन है। जी, बहुत सही बात आपने फरमाई तारिक साहब। मैं सबसे पहले आपको मुबारकबाद पेश करता हूं, आपके चैनल को मुबारकबाद पेश करता हूं कि आप लाइव कवरेज हमको दे रहे हैं। आपका ये सवाल बड़ा अहम है आज के इस परिदृश्य में कि जिस तरीके से हज़रत सैयद सालार मसूद आस्थाना जो हमारा है, जिसके हम रुकन हैं, उसकी तरफ से तमाम फलाही काम और बहुत फलाही काम अंजाम दिए जा रहे हैं। और ख़ास तौर से हमारा फोकस इस बात पर रहता है कि जो हम इमदाद करते हैं, जो हम मदद करते हैं, जो हम लोगों के दिलों दिमाग में अपनी एक मखसूस छाप पेश करते हैं, उसकी वजह यही है कि हम न नाम पूछते हैं, न मजहब पूछते हैं, न मसलक पूछते हैं, और इंसानियत की बुनियाद पर हम उनकी खिदमत करते हैं। आप जो लाखों का मजमा हमारा देख रहे हैं, गाइडलाइन के अनुसार हम काम कर रहे हैं, मगर उसके बावजूद भी जो कुछ भी हमसे हो सकता है, 3 दिन से हमारा लंगर 3-4 दिन से बराबर चल रहा है। हमने किसी से नाम नहीं पूछा, किसी ने कहा हमारी जेब कट गई है, किसी ने कहा हमारे दवा का पैसा नहीं है, किसी ने कहा कोई और प्रॉब्लम है। हमने न नाम पूछा, न उससे पता पूछा, न मसलक पूछा, न मजहब पूछा, और इंसानी के नाते यहाँ से हमने उसकी मदद यहाँ से की। और हमेशा हम ये इस बात को करते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि इत्तेहाद और इत्तफाक और मोहब्बत और तमाम नफरतों का जवाब हमारे पास सिर्फ मोहब्बत है, और हम मोहब्बत से ही देते हैं। और इसी की ये बरकत है, साहिब आस्थाना की बरकत है, तमाम लोगों की दुआएं हैं ये कि आज ये आस्थाना दिन पे दिन तरक्की की तरफ गामजन होता जा रहा है, चलता जा रहा है। कितने हम स्कूल चला रहे हैं, गर्ल्स इंटर कॉलेज हम चला रहे हैं। जमील साहब, एक तो ये खिदमात हैं कि जो कि आस्थान मुबारक से रिवायती तौर पर अदा की जा रही है। जाहिर है कि सदियों का सिलसिला है और एक रिवायतें हैं हमारी, तो जिनको जिंदा रखना हमारी ज़रूरत भी है और जाहिर है कि तकाजा भी है वक्त का। लेकिन जो हालात हैं हमारे मुआशरे के, हमारे मिलत के, बिलखुसूस अगर हम अक़लियत की बात करें तो जाहिर है कि बड़ी बदहाली है मुख्तलिफ सतहों पर, मुख्तलिफ मुहाजों पर। बिलखुसूस तालीम के मैदान में आप देखते हैं कि एक ऐसा खला है जिसको बज़ाहिर पुर करना मुमकिन नज़र नहीं आता है। लेकिन देखिए, जो एक अवामी ताउन है, इन आस्थानों के पास बड़ा अहम मसला ये भी है कि वसाइल कम होते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी अगर आप चाहें तो इतने वसाइल ज़रूर हैं कि तालीमी बाब में गैर मामूली खिदमात अंजाम। तो उस रोशनी में क्या कुछ आपके जहन में खाके हैं, क्या फरमाना चाहेंगे आप? जी, तालीम के सिलसिले में हमने लोगों ने काफ़ी काम कर लिया है। गर्ल्स इंटर कॉलेज है, बच्चों के तालीम इदारे हैं, और एक लेडीज़ का बच्चियों का और कॉलेज हमने सकैयापुरा में चला रखा है, और तमाम रेनोवेट
کرا دیا ہے, بہت خوبصورت بنا دیا ہے, اور کسی بھی پبلک اسکول سے کم خوبصورت نہیں. اگر ہماری بلڈنگوں کو ہمارے ٹیچر کا اسٹاف دیکھیں گے, ان کی لیاقتیں دیکھیں گے, ان کا ڈیووشن دیکھیں گے, تو آپ کو یقیناً خوشی ہوگی. اور جہاں تک آپ نے ایک چکر بھی پہلے بات کی تھی سیفٹی اور سیکورٹی کی, ہمارے ٹیچرز اور ہمارا اسٹاف کے لوگ برابر بچیوں کی نگرانی کرتے رہتے ہیں, اور ان کی چھٹی کے بعد گھر تک فون کر کے ہی معلوم کر لیتے ہیں کہ وہ صحیح سلامت قاعدے سے پہنچ گئے کہ نہیں. یہاں تک ہم ذمہ داری ادا کرتے ہیں. جہاں تک تعلیم کی بات کی, یہ صحیح ہے کہ ہر چیز ہم کو مل سکتی ہے. حکومتیں, ہر دور کی حکومتیں ہم کو ہر چیز دیں گی ایکسپٹ تعلیم. وہ نہیں چاہتی ہیں کہ تعلیم دیں, کیونکہ جس دن ہمارے پاس تعلیم ہو گئی ہم سوال پوچھنے لگیں گے. اس لیے وہ تعلیم ہم کو نہیں دیتی ہے, اور اس تعلیم کو ہمیں خود حاصل کرنا ہے. اور اللہ قرآن میں بھی فرماتا ہے کہ تعلیم کے لیے اگر تمہیں دور دراز کا سفر کرنا پڑے, دور دراز جانا پڑے تو بھی کرو, اور تعلیم کو حاصل کرو, کیونکہ بغیر تعلیم کے ہم انسان مکمل نہیں ہیں. اگر انسان مکمل نہیں تو مسلمان مکمل تو ہو ہی نہیں سکتے, کیونکہ تعلیم ہی ہم کو بتاتی ہے کہ ماں باپ کیا ہیں, تعلیم ہی بتاتی ہے کہ ہماری ذمہ داری اور فرائض کیا ہیں, تعلیم ہی ہمیں بتاتی ہے کہ کس طریقے سے ہم کو معاشرے میں اپنے بھائیوں کی اور دیگر افراد کی خدمت کرنی ہے, کس طریقے سے اپنی انسان ہونے کا جو تقاضا ہے اس کو ہمیں ادا کرنا ہے. کیونکہ ہم یہ مان کے چلتے ہیں ہمیشہ کہ ایک تعلق ہے غم سے, ہمیں کسی کا غم ہو ہر دکھی دل سے ہے نزدیک کا رشتہ اپنا. ہم تو یہی مان کے چلتے ہیں کہ کسی کا دل ہو اگر دکھی ہے تو اس سے حضرت سید سلال مسعود غازی رحمۃ اللہ علیہ کے خزانے کا رشتہ ہے, اور ہم اس کی ہر طرح سے مدد, اگر آپریشن ہو, کتنوں پیسہ آپریشن میں لگنے کی بات ہو, اور ہم اس کے پیچھے نہیں ہٹتے, مگر ہم نام آخر تک نہیں پوچھتے ہیں کہ آپ کون ہو. بس یہ کافی ہے کہ آپ آستانے پر آئے ہیں اور آپ نے ہم سے امداد کے لیے کہا ہے. اس بادشاہ کی دربار میں آپ نے درخواست دی ہے. ہم ہمیشہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ اس درخواست کو ریجیکٹ کیا جائے, بلکہ جو کچھ ہو سکے, جتنا بھی ہمارے وسائل میں ممکن ہے ہم اس کی مدد کرتے ہیں. جناب جمیل صاحب, تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ وہ تمام تحریکات, وہ مشن جنہیں صدیوں پہلے شروع کیا گیا تھا, وہ آج تک جاری و ساری ہیں. اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ جو ذمہ داران ہیں درگاہ کمیٹی کے, وہ بہت یقین و وثوق کے ساتھ یہ اظہار کر رہے ہیں کہ اگر کوششیں اسی انداز سے جاری رہیں تو آنے والا وقت ایک خوبصورت منظرنامہ سامنے لائے گا, اور اس منظرنامے میں صرف تعلیمی نہیں بلکہ تمام مسائل حل کرنے کی کوششیں نظر آئیں گی, ثمر بابر ہوں گی. اور اب ہم اپنے کیمرہ مین سے درخواست کریں گے کہ ہمارے ناظرین کو کچھ اور مناظر دکھائیں درگاہ سے متعلق. انہیں لیے چلتے ہیں ان مناظر کی طرف جہاں لوگ مختلف رسومات ادا کر رہے ہیں, وہ رسومات جن کا تعلق ہماری تہذیب سے ہے, ہماری ثقافت سے ہے اور دوسرے تمام عوامل سے ہے. جی, تو ناظرین آپ وہاں کے روح پرور مناظر دیکھ رہے ہیں. وہاں کی درگاہ کمیٹی کے جو ممبران ہیں, جو ذمہ داران ہیں, ان کو بھی آپ نے سنا جن سے بات کر رہے ہیں ہمارے نمائندے طارق قمر صاحب. اور ناظرین اسی بیچ ہمارے ساتھ مفتی سید مصباح الدین نقشبندی صاحب ایک بار پھر جڑ گئے. تو مفتی صاحب بات چل رہی تھی فیض حاصل کرنے کی, تو میں چاہوں گا اس گفتگو کو آپ جاری رکھیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد. حضرت سیدنا سالار مسعود غازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا 1019واں عرس شریف ہے, اور عقیدت مند جوق در جوق حضرت کی آستانے پر آ کر فیوز و برکات حاصل کر رہے ہیں. تو بزرگان دین اور حضرت سیدنا سالار مسعود غازی رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے سے, آپ کی درگاہ شریف اور مزار اقدس سے فیض حاصل کرنے کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ ہم اپنے ظاہر و باطن کو صاف ستھرا کر کے سچی عقیدت کے ساتھ اور نیت کی درستگی کے ساتھ حضرت کی خدمت میں, حضرت کے دربار میں حاضر ہوں, اور پھر انتہائی ادب کا معاملہ رہے, باوضوح دربار میں حاضر ہونی چاہیے. اور حضرت سیدنا سالار مسعود غازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دربار میں حاضر ہو کر دعائیں کی جائے, کیونکہ اللہ والے جس مقام پر ہوتے ہیں وہاں جو دعائیں کی جاتی ہے وہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو دنیاوی
منفعت کے لیے بھی دعائیں کرنی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ آخرت کی کامیابی کے لیے، اللہ تعالیٰ کے قرب کو حاصل کرنے کے لیے، شریعت مطہرہ پر استقامت کے ساتھ جمع رہنے کے لیے دعائیں کرنی چاہیے، اور ہمارے ملک میں، ہماری ریاست میں، شہر میں، ہمارے علاقے میں امن و سلامتی کے قیام کے لیے بھی دعائیں کرنی چاہیے، اور حضرت کے دربار سے فیض حاصل کرنے کے لیے وہاں جب حاضری دیں تو نمازوں کا اہتمام کریں، پابندی کے ساتھ جب بھی نماز کا وقت آ جائے فوراً جماعت کے ساتھ نماز ادا کر لیں، قرآن مجید کی تلاوت ہو، درود شریف پڑھیں، اور پھر دیگر جو ذکر و اذکار ہیں، جو اوراد و وظائف ہیں، ان کا اہتمام کریں، تو اس سے بزرگان دین کی جو توجہ ہے وہ آپ کی طرف مبذول ہوگی، اور پھر اس ولی کا فیض اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے گا۔ ہر ولی نے نماز کا اہتمام کیا، قرآن مجید کی تلاوت کا خود اہتمام بھی فرمایا، دوسروں کو درس اور سبق بھی دیا ہے، اور پھر محبت کے ساتھ، پریم کے ساتھ، امن کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ، یکجہتی کے ساتھ رہنے کی تعلیم دی ہے۔ انسانیت کے ناطے دیگر مذہب والوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کریں، اس بات کا انہوں نے درس دیا ہے۔ بحیثیت انسان کوئی مسلمان کسی غیر مسلم کے ساتھ، کسی اور مذہب کو ماننے والے کے ساتھ اچھا سلوک کرے، بلکہ ان بزرگوں کی تعلیم تو یہ ہے کہ انسان ہی کیا جانوروں کے ساتھ بھی بہتر سلوک کرنا چاہیے، ان کے ساتھ بھی عمدہ طریقے پر برتاؤ کرنا چاہیے۔ جانور ہیں یہ نہ دیکھیں، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، جس خالق نے آپ کو پیدا کیا اسی خالق نے ان کو بھی پیدا کیا۔ بے شک تو اس مفتی اعتبار صاحب، سے اس پر ہم گفتگو جانوروں اپنی کے ساتھ جاری بھی اچھا رکھیں گے۔ سلوک۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یہ خاص پروگرام عرس حضرت سید سالار مسعود غازی رحمۃ اللہ علیہ، وہاں کے ہم